أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع تاج الناس يس بور مہربان رحم کرن وہ جس کون چھ بے نیاز اس نے ذات مدد ذات نہ سنور بے درود سلام فخر الاسم جناب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے درود سلام خاندان رسول ازواج رسول دین علی عالم درود سلام سونی یار دین علی عالم درود سلام صحابہ کبار دین علی عالم درود سلام کربلا کے شہید حسین حسین علیہ السلام سید النساء دی فاطمہ دین علی عالم درود سلام حضرت اس کرنی اخلص و ساس پیغمبر درود سلام حضرت آدم مومن سنن مومن مرتن صحابہ کبار عالم کے ولی خدا پیر پیران شیخ سید عبد القادر جیلانی درود سلام سائن ظاہری پیتنی رہبر درود سلام کلی متاج محمد صلی اللہ علیہ وسلم علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بے شک خدایت کو ٹھیکیت کیا زمین کٹ پیغمبر آخر زمان حضرت محمد عربی سوشا یوس اول ریش کیا ریشی کو انام ہو ریشی چھو پاور دون عالم ریشی چھو طاقت ہو قوت ہو ریشی چھو آختاب یتکن دنیا سا آختاب کسان چھو اگر نہ آختاب کسی پیٹ ریشی چھو مخلوقات اسمز انسان و مزیم اس پنس وجود اسمز آختاب دراؤ دل چھو چشم ہو سکو پیغمبر آخر زمان حضرت محمد عربی سوشا آو اخر العظم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر سے آو اسلام اس آختاب بنی ساری دھرمن گاش بنی یہ کہیں اک آختاب گاش پیوان ساری دھرمن ہنگن اور مسلمان تتھائی کن تھا آختاب حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ساری یہ تھائی کن خدا یہ چھنا اس اول ریشی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دائم ریشی حضرت ویس کرنی یم تی ریشی کہ نفری یا زمین پٹ آئے صوفی آئے یہ امام ریشیت یمو زمین پر قانون قرآن قانون کھڑا پھر اسلام زندگور وقت وقتی قوم بیدار کر تو لوکر ہی دل پھر خدا اس کو لوکر ہم زمین پر زند تی لوک کرک یم مرد اس بنی مکم بنی زند زندگی جس خدای اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم تانجو تاکیو یا مجد محمد اس وہ زندگی یا تمرد زندگی یو زندگی دنیا کٹی نیارن واپس آتمان زندگی زندگی دل تمو رہبر یم زمین پٹ آئی رہبر بنید یم ٹھیکت پر رسول کی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پنی دربار اندر صوفیت اور ریشت اور بلی اولیاء اکرام یا زمین پر لوکن ہی دل کر ایک زندگ تو روح ہی کر ایک زندگ یہ منتے جو سوالیم نیم سے نیم مرد و دور کے امرو زندگ یعنی کہ یہ منتے جو سوال زندگی یہ تم مرد و زار یہ منتے جو سوالیم یہ سے یہ منتے چند چیز پر گاہ شاہ یہ منتے جو سوالیم یہ تر جہنم ہے مادا بود یہ منتے جو سوالیم یہ مردان ساسر آلم سوال کو یہ مو دیدن دیدار کو ریشت یمن ہر طرف خدا اس کو چالو چاہتی ہوں تو چیتے تو کھول پر ایتا رنگ چھوڑنس ریشل دین چال چالوئی خدا چالوئی رسول سے سم شیو تاپت سے ہوتا چاہ سو علیہ ماں پتا کرنے آل جنابی محمد رسول اللہ سے یو سین بسین بول آل جنابی محمد عربی ریشل رسول کی ہوتا سی خوزی آپ کا یار صحابی کے بعد اہلی بیت اور دم ٹوٹ ان خدای ٹھیکت کر دم گئی ریشی رسول خدای کیوں سائز خدای سے رسول کیوں سائز رسول حدیج آت پر مومن سنیم مومن مرد کیوں سائز تو یہ بھی زور اب یار اور صحابی کے بعد اہلی بیت تو سے دمی سادت فوائد مان کیوں سائز پنے رہبر کیوں سائز سوائن سین بری تبیلی مسئل یوں ٹھیکت خدای ٹھوکیت زمین اندر سوئیم یم قیم چار زر اب ذکر آر پاس ایک ملوکی تیر مقام یا خدر مقام محمود خدای کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمن ریشن عطا کرتے جب سے عمر زندگی تا زندگی گئی آئی یمیس قوارن تو روح زندگو
یم سن دل خدایس کن لگ تو ذکر حقس کن لگ زندگی گئی آئی اس مرد ذکر حقس کن لگ یس اور ذکر حقس کن لگ سورہ مزمل آیت پڑھ یو تنہی کن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روکی نس کن کی حسس مز مال پرائیت آیال کرت کریم یون یار یہ تنہی یہ من خدایل بخش تو پتہ سا یہ زنگ مرد تنہی مزر سور کریم حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدایس پر چون کان محبود حضرت محمد رسول تم روک سن تاوی فرمو حدیث بخاری جناب محمد علیہ وسلم یمس دلی ذکر اچ چسن یمس دلی ذکر اچ مرد مرد لو حکم زندہ سمجھ یوس پیس پورٹ خدایم ان کے نور سے کو پن کے رحمت سے کو مومن یمن خدای کا جاتا کو تم اچھان مرد لو زندہ لو کو پچھانی زندہ یعنی کہ مومن اس پچھانی مومن منافق ہے کہ نہ پچھانی مرد لو ہے کہ نہ پچھانی مومن اس مومن سے ذات سے خدای سے رسول سے ذات کیا یہ جو خدای پن کلم سے منور کر دیا اس یہ راج دہی یا امت اس کے اندر خدای کو منور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چون امت تراون پتھ یوس امت کیا چون امت کی تراون پتھ یوس امت کیا چون داغدار تراون پتھ یوس امت کیا امس کربا عطا سو رحمت سو عزت سو باز یم سوٹ یہ دنیا کتھے حاصل کرے خدا رسول یہ دودھ اس خدا ہے بڑا منت یہ سواد کر جو دنیا دا پر زمار سے پنے ٹاٹھ دوں پنے ماہو بنے ہوں تو اس گئی آپ دل کے سراز اس مار یا تو گو سے پاک بنا یہ لکھ کریم پڑک شیطان میں لاغر یہ لکھ کریم سے دل سے مجھو تری چھے کیسے خدا سے قرب کر سے یہ قرب خدا ہے اس پر رحمت ہے میں شو سوا یہ مسلمان قسم بنو تو منافق قسم بنو مومن قسم بنو تو منافق قسم بنو کیا یہ چھو دوش پر اللہ مغفر لقافت ولی المومن ولی المومنات ولی المسلمین ولی المسلمان مومن تو مومن زین مسلمان تو مسلمان زین زیز گئے آپ کو کیوں یہ مومن زین آسد یہ مسلمان زین آسد مسلمان مرد مومن مرد تمن حکم نے مرد کو پچھنے یہ مومن آسد تمن پچھانن زندہ لو تے تمن منافق اس تنس گس پر یہ سی منافق مانج یہ منافق کمن پہ ناو تھوڑا کر بھائی بھائی ہے یہ جو مکہ سے رحمت کریا یہ سے عزت کریا یہ سے تائی دے کریا مکہ یہ سی ریا مہی رمضان آو سورہ بقرہ آکھ ترے شتی بات سے روز فرض